السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں؟ امید کرتا ہوں سب دوست خیریت سے ہوں گے۔ میاں والے سے کراچی کا ہمارا سفر جاری ہے۔ اس وقت رات کے تقریباً 3 بج رہے ہیں۔ ہم مورو کے ایریا میں ٹریول کر رہے ہیں۔ تھوڑی دیر میں مورو ٹول پلازا آ جائے گا۔ میاں والے سے نکلے ہمیں تقریباً پورے 12 گھنٹے ہو چکے ہیں۔ 2:58 پر ہم میاں والے سے نکلے تھے اور 3 بجے ہم مورو پہنچ رہے ہیں۔ کرائے کی بات کرتے چلیں تو 3800 روپئے میں نے میاں والے سے کراچی کا کرایہ پے کیا ہے۔ 4-star ایکسپریس اور ملک یعقوب موورس کراچی کوچ MYM کی جو گاڑی تھی وہ ابھی تک ہم سے پیچھے ہی ہے۔ وہ دونوں گاڑیاں 2 بجے میاں والے سے ڈپارچر کرتی ہیں جبکہ ہم 3 بجے کے راؤنڈ نکلے تھے۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئے۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو وہ بھی کر لیجیے گا۔
इस वक्त रात के 3:33 हो रहे हैं। हम काजी अहमद पुल प्लाजा क्रॉस कर रहे हैं। पीछे आपने देखा था पाक मसूद की गाड़ी के साथ काफ़ी अच्छा मुकाबला हुआ, और इसी तरह हबाब वाले नान एसी ने भी काफ़ी ज़बरदस्त गाड़ी चलाई। ये वीडियो तकरीबन 19 मिनट की हो चुके हैं, इसलिए इसको यहाँ पर एंड करते हैं। अगली वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह हाफिज़।